कैलस करीब आया तो नमरूद दाग कोहे नमरूद दूर होता गया, मगर इसका शहर अभी तक कायम था। जहान बता रहा था कि नमरूद दाग पे नमरूद के बड़े बड़े मुजस्मे बने हैं जिनके सर काट दिए गए हैं। अब वो कटे हुए सर पहाड़ के कदमों में जा पड़े हैं और सियाह इन पे स्टूल की तरह बैठकर तस्वीर बनाते हैं। जो सच झुकते नहीं वो इसी तरह काट दिए जाते हैं। चलो, वक्त इंसान से जो भी छुपे छीने कम अज कम इस बात का फैसला तो कर ही दिया करता है कि कौन तारीख के दुरुस्त तरफ था और कौन गलत तरफ। कैलस से ज़रा दूर वो एक गैस स्टेशन पर रुके तो जहान ने कहा कि वो इधर मौजूद स्टोर से गिफ्ट लेना चाहता है। किसके लिए इसने नहीं बताया, यकीनन अपने मेज़बानों के लिए। वो भी कार से नीचे उतर आई। स्टोर में आकर वो परफ्यूम वाले रैक की तरफ चला गया। खालिस जनाना परफ्यूम्स। इसे शुबा हुआ कि वो किसी लड़की के लिए शॉपिंग कर रहा है। अजीब सा लगा। खैर, वो मेकअप सेक्शन में कॉस्मेटिक्स उलट पुलट कर देखने लगी। फिर याद आया कि काजल ख़रीदना था। इसका कब से ख़त्म हो चुका था। आप इस्तेमाल भी ज़रा कम करती थी, पता नहीं यहाँ से कैसा मिले। काजल स्टिक्स की टोकरी जैसे ही इसने एक काजल उठाया, एक याद छम से आंखों के सामने आ खड़ी हुई। तुर्की आने से कबल वो चंद रोज़ जब इसने और डीजे ने इकट्ठी शॉपिंग की थी, इन्हीं में से एक दिन वो दोनों एक शॉप के कॉस्मेटिक्स सेक्शन में खड़ी थी। हया, सबसे अच्छा और आला मेकअप ब्रांड कौन सा है? इसने लब गिलास होठों पे लगाकर चेक करती हया को माहिर तसव्वुर करके पूछा था। MAC में इसने मसरूफ़ से अंदाज में जवाब दिया। हाँ, डीजे सेल्स गर्ल की तरफ मुड़ी। एक मेकअप का काजल दिखा दें। सेल्स गर्ल ने फ़ौरन मेकअप का काजल निकाल कर सामने किया। खूबसूरत डब्बी, जदीद अंदाज। डीजे की आंखों में सताइश उभरी। कितने का है? इसने उलट पलट कर डिब्बी देखते हुए पूछा। 800 रुपये का। डीजे का मुंह खुल गया। ये एक 800 रुपये का? सेल्स गर्ल ने शाइस्तगी से सर असबात में हिलाया। डीजे ने हाथ में पकड़े काजल को देखा और फिर सेल्स गर्ल को, फिर हया की तरफ होकर सरगोशी की। बी पाकिस्तानी एंड बॉय पाकिस्तानी के साथ ही ठीक से काजल काउंटर पे रख कर कतियत से सेल्स गर्ल से बोली, दिखाएं भाई वही अपना 35 रुपये वाला हाशमी काजल। मंजर निगाहों के सामने तहलील हो गया और निगाहें धुंधला गईं। फिर भी वह धीरे से हंस दी और आंखें रगड़ी। यादें जो कभी पीछा नहीं छोड़ती। वो काजल लिए बगैर कि अब पाकिस्तान जाकर ही लेगी, जहान की तरफ चली आई। वो एक परफ्यूम खरीद चुका था और अब पेमेंट कर रहा था। इतना छोटा सा स्टोर है, तुम्हें कैसे पता कि इतना महंगा परफ्यूम जो ले रहे हो वो और ओरिजिनल है या नकल? जहान को टोकना तो कौमी फरीज़ा था इसके लिए। जहान ने बकाया पैसे वापस पकड़ते हुए मुड़कर संजीदगी से इसे देखा और फिर लिफाफे से परफ्यूम निकाल कर डिब्बी से शीशी बाहर निकाली। फिर शीशी की स्प्रे नोज़ल अपनी उंगली के करीब ले जाकर स्प्रे किया। देखो ये कितना फ़ाइन और बराबर स्प्रे हुआ है। अगर नकली होता तो ज़रा इचकड़ी की सूरत स्प्रे होता। और मैंने कई बार प्रेस करके देखा है, क्योंकि पहली दफ़ा मैं तो ओरिजिनल परफ्यूम प्रेस करने पे भी स्प्रे इतना फ़ाइन नहीं होता। इसने हाथ पे लगी खुशबू को उंगलियों से मसला। फिर शीशी का नोज़ल हया के सामने किया। देखो ये नोज़ल कितना पतला है। ओरिजिनल परफ्यूम का हमेशा पतला होता है, जबकि इसी ब्रांड के नकल परफ्यूम का नोज़ल ज़रा खुला होगा। फिर वो शॉपर में परफ्यूम डालता पलट गया। इसने बस इस बात में सर हिला दिया। इस आदमी के पास हर मसले का हल होता था। जब वो कैलस की गलियों में से गुजर रहे थे तो वो सोचने लगी कि आखिर कैसे इसके पास हर मसले का हल होता है। ये सारी बातें कोई सिखा तो नहीं सकता, ये खुद सीखी जाती हैं, तजर्बे से, मुशाहिदे से। हाँ, वो यकीनन किसी मसले की वजह से कुता जाता होगा, मगर फिर आम लोगों की तरह इस चीज़ को ठप करके नहीं बैठ जाता होगा, बल्कि इसका हल ढूंढता होगा। और ढूंढने से तो सब मिल जाया करता है। हाँ, वो स्ट्रगल करने वालों में से था, वो इससे मुतासिर हुई थी। मगर खैर, ये बात इसे कहेगी तो वो भी नहीं। कैलस छोटा सा कस्बा था, तंग मगर साफ गलियाँ, ख्वांचा फरोश, फलों सब्जियों की रेड़ियाँ, पाकिस्तान के किसी छोटे शहर जैसा, मगर ज़्यादा साफ़ सुथरा। करीबन आधे घंटे बाद वो एक ऐसी ही गली में एक घर के दरवाजे पे खड़े थे। दस्तक देने के चंद लम्हों में ही दरवाज़ा खुल गया।
मरहबा। मुअम्मर खातून ने मुस्कुराते हुए सलाम किया। मुस्कुराहट का पता आंखों से चला, वरना उन्होंने खुले स्कर्ट और लंबे ब्लाउज के ऊपर स्कार्फ से नकाब ले रखा था। मरहबा। साथ ही जहान ने हया को आगे बढ़ने का इशारा किया। खातून रास्ता छोड़कर खड़ी थी। हया ने ज़रा झिझक कर जहान को देखा, फिर इन खातून को सर के असबात से सलाम का जवाब देती अंदर दाखिल हुई। छोटा सा सेहन, आगे कमरे का दरवाज़ा था, बरामदा वगैरह नहीं था। वो तीनों दरवाजे तक साथ आए। चौखट पे जहान झुककर बूट के तस्मे खोलने लगा, फिर झुके झुके गर्दन उठाकर आंखों से हया को ज़रा खफगी से इशारा किया। ओह! वो जल्दी से आगे बढ़ी और नकाब उतारते हुए ताज़ीमन इन खातून का हाथ लेकर चूमा और आंखों से लगाया। ये मेरी बीवी है हया। वो अब जूते पैरों से निकाल रहा था। खातून ने मुस्कुराते हुए इसे दुआ दी, उम्र में बरकत और नेमतों की बका की दुआ। वो मुस्कुराते हुए दोबारा नकाब करने लगी तो वो सीधा होते हुए बोला, यहाँ और कोई नहीं है, उतार दो। फिर इन खातून की तरफ इशारा करते हुए बताया, ये मरियम खानूम है, मेरे दोस्त अली करामत की वालदा। हया को हैरत का झटका लगा। अल्लाह अल्लाह, ये थी वो? हद है, जहान ने बताया ही नहीं। बहुत खुशी हुई आपसे मिलकर। वो वाकई खुशी से बोली थी। वो खातून मुस्कुराते हुए सर हिलाकर फिर अंदर ले गई। जब वो एक फर्शी निशिस्त वाले कमरे में आ बैठे तो वो बहुत इश्तियाक से कहने लगी, मुझे जहान ने बहुत दफ़ा आपके बारे में बताया था। करामत में आपके हस्बैंड की वर्कशॉप थी ना इस्तांबुल में, अब कहाँ होते हैं वो? इस सवाल पे मरियम खानम की मुस्कुराती आंखें ज़रा सिमटी। उन्होंने जहान को देखा और जहान ने हया को, क्या कुछ गलत पूछ लिया? इनकी डेथ हो चुकी है बेटा, वो बोली तो आवाज़ सोगवार थी। ओह! अल्लाह मग़फ़िरत करे। इसे पछतावा हुआ। फिर मौजू बदलने की गज़ से बोली, और आपकी एक जिठानी भी थी फरिया, जहान को बहुत पसंद थी। वो बताया था इसने मुझे कि वो बहुत खूबसूरत थी। वो लोग इस्तांबुल में होते हैं क्या? खानुम, हम खाना खाएंगे, मगर कोई तकल्लुफ़ मत कीजिएगा। जो बना है ले आएं। वो ज़रा ऊंची आवाज़ में बोला। हया खामोश हो गई। फिर कुछ गलत पूछ लिया था शायद। हाँ, तुम बैठो, मैं खाना लाती हूँ। इसकी अपनायत पे उनकी फीकी पड़ी मुस्कुराहट दोबारा जिंदा हुई और वो बाहर चली गई। कितना बोलती हो तुम? वो झुंझला कर इसकी तरफ पलटा, जो गाँव तकिए से टेक लगाए बैठी थी। जो पूछना है मुझसे पूछ लो, मगर उनसे नहीं। तुम तो जैसे फ़ौरन बता दोगे ना। इतने घंटे हो गए सफ़र में, एक दफ़ा जिक्र नहीं किया कि तुमने कि हम अली करामत के घर जा रहे हैं। फरिया ने कई साल पहले खुदकुशी कर ली थी और इससे पहले इसने इनके शौहर को कत्ल कर दिया था। वो जो खफगी से बोलती जा रही थी, इसकी बात पे धचका सा लगा। अल्लाह अल्लाह, शिस्ता सी होकर इसने जहान को देखा, मगर क्यों? जहान ने शाने उचकाए। ज़मीन जायदाद का मसला था शायद। ये लोग अब यहीं रहते हैं। इनके हालात भी अच्छे नहीं हैं। अली करामत आजकल इधर नहीं होता, लेकिन अब ये टॉपिक इनके आगे मत छेड़ना। ओके, मैं चुप हूँ। इसने कंधे झटके। यूं ही लगा कि जहान असल वजह जानता है और छुपा गया है, लेकिन पूछने का फ़ायदा नहीं था। तुम मरियम खानम के लिए लाए हो परफ्यूम? इसने फिर सवाल किया, हालांकि अभी इसके सामने ही तो जहान ने इनको वो गिफ्ट बैग थमाया था। हाँ, इनको खुशबू बहुत पसंद है। जब मैं चला जाऊंगा तो वो इसे ज़रूर इस्तेमाल करेंगी और इन्हें अच्छी भी लगेगी। वो इनका जिक्र बहुत मोहब्बत और अदब से कर रहा था। इसकी अपनी मरहा जमीला। फिर खाने के वक्त मरियम खानम ने डिश इसके आगे करते हुए कहा, जहान को बुर्क बहुत पसंद है और ईरान भी। तुम्हारी पसंद का नहीं पता था। क्या तुम ये खा लोगी? जी बिल्कुल, इसने मुस्कुराते हुए कहा। पहली दफ़ा इसे एहसास हुआ था कि इसे जहान की पसंद नापसंद का इल्म नहीं, खाने के बारे में ही सही। ईरान तुर्क लस्सी थी और बुरक समोसे या कचौरी की ही एक जदीद शक्ल थी। जहान बहुत शौक से खा रहा था। वो बहुत ज़्यादा नहीं, मगर खुलूस और मोहब्बत का भी अपना जायका होता है। तुम्हारा कमरा ऊपर तैयार है, तुम आराम कर लो। खाने के बाद वह हाथ धोकर आया तो मरियम खानम ने कहा, जी। वह असबात में सर हिलाता, रुमाल से हाथ साफ करता और हया को एक नज़र जैसे कह रहा हो, मैं ज़रा आराम कर लूँ, देख कर कमरे से बाहर निकल गया। हया ने गर्दन मोड़ कर देखा। अध खुले दरवाजे से सीढ़ियाँ नज़र आ रही थीं। वो इन पर चढ़ता ऊपर जा रहा था। इस घर से जैसे वो बहुत मानूस था। लाए, मैं आपकी मदद कर देती हूँ। वो इनके साथ बर्तन उठाने लगी। किचन में आकर इसने
دیکھا کہ مریم خانم نے اپنا نقاب اتار دیا تھا۔ وہ واقعی سیاہ فام تھی لیکن پھر بھی خوبصورت تھیں، اور محبت پسندیدگی کو تو نہیں کہتے، عربی لغت میں تو محبت کہتے ہی کسی شخص کا کسی دوسرے کے نظر میں خوبصورت لگنے کو ہے، اتنا خوبصورت کہ وہ دل میں کھپ جائے، اور واقعی اتنی خوبصورت تو وہ پھر وہ تھیں ہی۔ ان کا گھر چھوٹا تھا مگر سلیقے سے سجا ہوا، بڑے گھر تو سب سجا لیتے ہیں، اصل آرٹ تو چھوٹا گھر سجانا ہوتا ہے۔ بیٹھک سے نکلو تو ایک طرف سیڑھیاں اور دوسری جانب کچن تھا۔ تم بھی آرام کر لو، کافی تھک گئی ہوگی۔ جب وہ کچن میں موجود پھیلاوا سمیٹنے لگی تو مریم خانم نے بہت اپنائیت سے کہا۔ حیا نے ایک نظر کھلے دروازے سے دکھتی سیڑھیوں کو دیکھا۔ اوپر ایک ہی کمرہ ہوگا ظاہر ہے، اور کتنا برا لگے گا اگر وہ ابھی ادھر چلی گئی۔ نہیں، اصل میں تو سوتی آئی تھی، ویسے بھی تھک گئی ہوں بیٹھ بیٹھ کے، اب لیٹنے کا دل نہیں کر رہا۔ وہ آرام کرے گا بھی، میں آپ کے ساتھ بیٹھ جاؤں گی۔ چلو جیسے تمہاری مرضی، وہ مسکرا کر بولی تھیں۔ جب کچن سمیٹ لیا تو پھر وہ دونوں اس فرشی نشست والے کمرے میں آ بیٹھیں۔ چند لمحے خاموشی سے گزر گئے۔ حیا کو سمجھ نہیں آیا کہ وہ کیا کہے۔ نئی جگہ تھی، وہ بے نقاب ہونا، بے تکلف ہونا بھی نہیں چاہ رہی تھی، مگر اس گھر میں کچھ انوکھی سی اپنائیت تھی۔ کیا وہ اکثر یہاں آتا رہتا ہے؟ کبھی کبھی آتا ہے، وہ بھی پچھلے 3 سال سے، جب سے اس کا کاروبار اس جگہ پہ ہو گیا ہے۔ اس بات پہ حیا نے غور سے ان کا چہرہ دیکھا، مگر یوں لگتا جیسے وہ نہیں جانتی کہ وہ کون سا کاروبار کر رہا ہے۔ تمہاری شادی کب ہوئی تھی؟ انہوں نے مسکرا کر محبت سے اسے دیکھتے ہوئے پوچھا تھا۔ وہ ذرا گڑبڑا گئی، پتہ نہیں جہان نے کیا کہہ رکھا تھا، پھر زبردستی ذرا سا مسکرائی۔ زیادہ عرصہ نہیں ہوا، بس 22 سال ہونے والے ہیں۔ اچھا، اللہ تعالیٰ تمہیں خوش رکھے۔ وہ مسکرا کر سر ہلاتی دعا دے رہی تھی۔ عربوں کی مخصوص عادت۔ جہان کیا اتنے سال آپ سے کانٹیکٹ میں رہا تھا؟ ہاں، فون کرتا رہتا تھا، 2-3 برسوں سے تو آنے جانے بھی لگا ہے۔ بہت سعادت مند لڑکا ہے، ہمیں کبھی نہیں بھلایا۔ جی، وہ بتاتا تھا آپ کے بارے میں اکثر۔ آپ تو ڈاکٹر تھی نا، میرا مطلب ہے نا؟ ہاں، مگر اب میرے گھٹنوں میں درد رہتا ہے۔ یہاں ہسپتال جاتی ہوں ہر ہفتے اور اتوار لیکن آج تم لوگ آ رہے تھے اس لیے نہیں گئی۔ یعنی کہ جہان کو ان کو آنے سے پہلے مطلع کر چکا تھا، لیکن کیا تھا اگر اسے بھی بتا دیتا۔ ان کے ساتھ پہلے وہ بے تکلف میں بیٹھی تھی، لیکن آہستہ آہستہ وہ باتیں کرتی گئیں تو حیا کے تنے اعصاب ڈھیلے پڑ گئے۔ وہ کوہنی بھی پیچھے گاؤں تکیے پہ ٹکائے آرام سے بیٹھ گئی۔ کیلس کی باتیں، یہاں کے لوگوں کی باتیں، پاکستان کی، زیتون کے درختوں کی۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اسے مریم خانم کا گھر بہت اچھا لگنے لگا تھا۔ رات میں اس نے مریم خانم کے ساتھ مل کر کھانا تیار کروایا تھا۔ انہوں نے آج مانتی بنائے تھے، عجیب و غریب سی ڈش تھی مگر مزیدار تھی۔ مریم خانم کے بقول جہان کو بہت پسند تھی۔ جب وہ دسترخوان پر برتن لگا رہے تھے تب وہ سیڑھیوں سے اترتا ہوا دکھائی دیا۔ جہان، مجھے مریم آنٹی نے وہ کارڈ بھی دکھایا ہے جو تم نے ان کے لیے لکھا تھا۔ آنٹی، آپ تو جہان کو اس سے بھی پہلے سے جانتی ہیں، ہے نا؟ جب وہ اندر قالین پر آ کر بیٹھا تو اس کے سامنے پلیٹ رکھتے ہوئے حیا نے مسکراہٹ دبائے اسے دیکھتے ہوئے کہا۔ مریم آنٹی اس کے پیچھے ٹرے لے کر کمرے میں داخل ہو رہی تھیں۔ اس کی بات پر مسکرا کر سر اسبات میں ہلایا۔ ہاں بیٹا، عرصہ ہو گیا ہے ان کے ساتھ تو، انہوں نے مانتی کی ڈش دسترخوان کے وسط میں رکھتے ہوئے کہا، پھر خود بھی وہیں بیٹھ گئیں۔ تمام برتن رکھے جا چکے تھے اور ان کے گرد وہ تینوں کون کے 3 خانوں کی طرح آمنے سامنے بیٹھے تھے۔ تو پھر بتائیں نا آنٹی، جہان بچپن میں کیسا تھا؟ وہ اسی طرح مسکراہٹ دبائے گاؤں تکے سے ٹیک لگائے بیٹھی مزے سے پوچھنے لگی۔ کھلے بال سمیٹ کر کندھے پہ ایک طرف ڈالے لمبی جامنی قمیض کے اوپر شانوں پہ ٹھیک سے زیتونی دوپٹہ پھیلائے وہ اس گھر کے ساتھ بہت مانوس لگ رہی تھی۔ جہان کیسا تھا؟ ایسا ہی تھا جیسا اب ہے، آنٹی ڈش اس کے سامنے کرتے ہوئے مسکرا کر کہنے لگی۔ وہ اس دوران سر جھکائے خاموشی سے پلیٹ میں کھانا ڈال رہا تھا۔ تو بتائیں نا، اب وہ تب وہ کیسا تھا؟ اس نے ابرو اٹھا کر سنجیدگی سے حیا کو دیکھا، پھر سر جھٹک کر اپنی پلیٹ کی طرف متوجہ ہو گیا۔ بھئی ایسا ہی تھا، بہت سمجھدار، بہت تمیزدار لڑکا۔ ہماری دیسی کے لڑکے جب کھیلتے تھے تو گیند اکثر ہمارے گھروں کی چھت پر آ جاتی تھی۔ لڑکے بغیر پوچھے گھروں میں پھلانگ لیتے تھے۔
مگر یہ تو بہت اچھا بچہ تھا، کبھی بغیر کسی کی چیز اٹھائی، کبھی کسی کی باتیں نہیں سنی، کسی کی بات ادھر سے ادھر نہیں کی، بہت ہی سعادت مند لڑکا تھا۔ آنٹی بڑی محبت اور اپنائیت سے بتا رہی تھیں اور وہ منہ آدھا کھولے ہکا بکا سن رہی تھی، جبکہ سعادت مند لڑکے نے اسی سعادت مندی سے اس بات میں سر ہلایا۔ بس اللہ کا کرم ہے خانم، میری ممی کی طبیعت بہت اچھی تھی۔ ساتھ ہی اس نے مسکراہٹ دبائے حیا کو دیکھا، جس کے چہرے کے خفگی بتا رہی تھی اسے یہ ساری باتیں بالکل بھی اچھی نہیں لگ رہی تھیں۔ وہ خاموشی سے اپنی پلیٹ میں کھانا نکالنے لگی۔ اگر وہ یہ سمجھتی تھی کہ جہان نے صرف اس کو بیوقوف بنایا ہے تو وہ غلط تھی۔ اس فہرست میں تو بہت سارے لوگ تھے، اللہ سمجھے اس کو۔ رات میں آنٹی کے اپنے کمرے میں چلے جانے کے بعد وہ اوپر آئی۔ گیسٹ روم اچھا تھا، ڈبل بیڈ، نفیس بیڈ شیٹ، چھوٹے سے گھر کا چھوٹا سا کمرہ، بالکنی میں کھلتا دروازہ۔ ترکوں کے بلائی منزل کے کمروں میں بالکنی میں کھلتے دروازے ضرور ہوا کرتے تھے۔ جہان کمرے میں نہیں تھا، وہ بیڈ کی پائنتی پہ آ کر بیٹھ گئی، سمجھ نہیں آ رہی تھی اب کیا کرے۔ بالکنی کے دروازے پہ آہٹ ہوئی تو وہ فوراً اٹھنے لگی۔ بیٹھو بیٹھو، وہ ہاتھ اٹھا کر روکتا عجلت میں آگے آیا، کرسی کے سائڈ سے اپنا بیگ اٹھایا اور اسے کھولنے لگا۔ حیا اٹھتے اٹھتے واپس بیٹھ گئی۔ تم سو جاؤ، مجھے ذرا کام ہے۔ اپنے بیگ سے اپنا لیپ ٹاپ نکالتے ہوئے اس نے حیا کو کہا۔ لیپ ٹاپ کو اپنے سامنے کھول کر وہ اب کچھ سی ڈیز نکال کر الٹ پلٹ کرنے لگا تھا۔ وہ خاموشی سے اس کو دیکھے گئی۔ ایک سی ڈی نکال کر جہان نے لیپ ٹاپ میں ڈالی، چند لمحے کے لیے کچھ دیکھا، پھر سی ڈی واپس نکالی، کور میں ڈالی، لیپ ٹاپ کو اٹھا کے بیگ میں رکھا اور پھر ذرا چونک کر اسے دیکھا۔ وہ ابھی تک جہان کو دیکھ رہی تھی، اس کے دیکھنے پر ذرا گڑبڑا کر دوسری طرف دیکھنے لگی۔ تم سو جاؤ، میں جا رہا ہوں، لیکن ان کو مت بتانا۔ بیگ اٹھا کے زپ بند کرتے ہوئے وہ کھڑا ہوا، اسے کندھے پہ ڈالا اور پھر بالکنی کے دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ وہ متفکر سی کھڑی ہوئی۔ کب آؤ گے؟ صبح، اندر سے دروازہ بند کر لو، میرے پاس دوسری چابی ہے، اس نے مڑے بغیر کہا اور مڑے بغیر باہر نکل گیا۔ کاش اس وقت مریم خانم سن لیتی کہ ان کے گھر کی کتنی چابیاں ان کے سعادت مند بیٹے کے پاس ہیں۔ حیا نے دروازہ بند کرتے ہوئے ذرا سی جھری سے باہر دیکھا۔ باہر ایک خستہ حال زینہ تھا جو گھر کی پشت پہ اترتا تھا اور پھر بیک ڈورز کی عادت تو اسے ہمیشہ سے تھی۔ اس نے دروازہ بند کر دیا اور اس کی پشت سے ٹیک لگائے کھڑے چند گہری سانسیں اندر اتار دیں۔ 24 گھنٹے، پورے 24 گھنٹے بعد وہ کیلس کے بارڈر پہ ہوں گے۔ کل کی رات بلا شبہ ایک یادگار رات ہوگی، اس نے سوچا تھا۔ وہ اس کی سوچ سے بھی زیادہ یادگار ہوگی، یہ وہ نہیں جانتی تھی۔ صبح کا سنہری دودھیا پن کیلس کے کھیتوں اور زیتون کے درختوں کے جھنڈ پہ قطرہ قطرہ اتر رہا تھا۔ وہ کمرے میں رکھی اس واحد کرسی پہ ٹیک لگا کر بیٹھی منتظر سی بالکنی کے دروازے کو دیکھ رہی تھی۔ سامنے میز پہ ناشتے کے برتن خالی پڑے تھے۔ وہ کافی دیر سے اس پوزیشن میں بیٹھی تھی، اجرک کے لمبے کرتے میں ملبوس بالوں میں ڈھیلا جوڑا بنائے، منتظر، مضطرب مگر پرسکون۔ دفتر دروازے کی ہول سے کلک کی آواز آئی، آہستہ سے دروازہ کھلا۔ پٹ دونوں ہاتھوں سے پکڑے جہان نے دبے پاؤں اسے یوں دھکیلا کہ اس کی چڑچڑاہٹ کم سے کم سنائی دے۔ ابھی آدھا کھلا تھا کہ اس کی نگاہ سامنے بیٹھی حیا پہ پڑی۔ وہ شاید اس کے آرام کے خیال سے آہستہ کھول رہا تھا۔ اسے جاگتا دیکھ کر سیدھا ہوا اور اندر آ کے دروازہ بند کیا۔ صبح خیر، اٹھ گئی؟ ہاں، کب کی؟ جہان نے اپنا بیگ بیڈ پہ رکھا۔ وہ تھکا ہوا نہیں لگ رہا تھا، ٹھیک ہی تھا، شاید رات کہیں اور سویا تھا یا شاید نہیں، پتہ نہیں کیا کرتا رہا تھا۔ کیا خانم آئی تھی؟ وہ الماری کی طرف بڑھا جہاں اس کے کپڑے رکھے تھے۔ ہاں، ناشتہ دے گئی تھی، میں نے تمہارا نہیں بتایا۔ اچھا، کیا بنایا ناشتے میں؟ شاید ان کے ہاتھ کا ذائقہ سے بہت پسند تھا، سو ذرا دلچسپی سے پوچھا۔ ساتھ ہی الماری میں رکھے کپڑوں کو الٹ پلٹ کر کے دیکھ رہا تھا۔ بورک لائی تھی، ایک میرا اور ایک تمہارا، تم نے اپنا کھا لیا؟ ہاں، اور میرا؟ اس نے ایک شرٹ اور تولیہ نکال کر کندھے پہ ڈالتے ہوئے باتھ روم کی طرف جاتے مڑ کر پوچھا۔ تم تھے نہیں، اب واپس کیا کرتے؟ تو میں نے بھی وہ کھا لیا۔ وہ جو کسی اور جواب کی توقع میں باتھ روم کی طرف جانے ہی لگا تھا، رک کر بے حد تحیر سے اسے دیکھا۔ تم نے میرا ناشتہ بھی کھا لیا؟ ہوں۔ اس نے آرام سے سر ہلایا، ٹانگ پہ ٹانگ چڑھائے، ٹیک لگائے۔ وہ مزے سے بیٹھی تھی۔ جہان نے تعصب سے اسے دیکھا۔ دادا کہتے تھے کہ ان کے زمانے میں بیویاں شوہر کے آنے سے پہلے کھانا نہیں کھایا کرتی تھیں۔ یہ تمہارے دادا کیا فرعون کے زمانے کے تھے؟
وہ منہ بنا کے بولی، ابھی تو گزرا ہے ان کا زمانہ، اب بھی وہی رواج ہیں، پتہ نہیں بڑوں کو کیا نوسٹلیجیا ہوتا ہے کہ شاید ان کا زمانہ زیادہ اچھا تھا۔ اس کی بات پہ جہان نے افسوس سے ذرا سر جھٹکا۔ اچھا سنو، مریم خانم کے کچن کے اوپر والے کیبنٹس میں سے دائیں ہاتھ کی تیسری کیبنٹ کھولو گی تو وہاں کھانے پینے کی بہت سی چیزیں پڑی ہوں گی، کچھ نکال لاؤ میرے لیے۔ اللہ اللہ جہان، کل وہ کسی کے بارے میں کہہ رہی تھیں کہ وہ سعادت مند لڑکا کبھی بغیر پوچھے چیز نہیں لیتا۔ میں نے کب کہا ہے کہ بغیر پوچھے لو؟ تم نے یہ بھی نہیں کہا کہ پوچھ کے لو۔ بورک سے جی نہیں بھرا جو صبح صبح میرا دماغ کھا رہی ہو، وہ خفگی سے کہتا باتھ روم میں چلا گیا اور دروازہ زور سے بند کیا۔ اس کے جانے کے بعد حیا کے لبوں پہ مسکراہٹ امڈ آئی۔ وہ شرارت سے نچلا لب دانتوں سے دبائے اٹھی، سائڈ ٹیبل کے پردے کے پیچھے سے ایک ڈھکی ہوئی پلیٹ نکالی اور پھر اوپر والی پلیٹ اٹھا کے جہان کا بورک دیکھا، اسے دوبارہ ڈھکا اور پھر سامنے میز پہ رکھا۔ چند لمحے کے لیے کھڑی سوچتی رہی، پھر اپنا پرس اٹھایا، اندر سے پین اور پوسٹ اٹ نوٹ کا چھوٹا پیڈ نکالا، اوپری صفحے پر لکھا، تمہارے دماغ سے بورک کا ذائقہ بہت اچھا ہے، اور اس نوٹ پیڈ سے پھاڑا اور پھر اوپری پلیٹ پہ چپکا دیا۔ چند لمحوں بعد وہ کمرے سے باہر آئی تھی۔ کچھ دیر بعد جب جہان نیچے آیا تو وہ دونوں فرشی نشست والے کمرے میں بیٹھی تھیں۔ اسے دیکھ کر وہ ذرا سا مسکرایا، وہ اپنائیت بھری مسکراہٹ، غالباً بورک اسے مل گیا تھا۔ وہ بھی جواباً مسکرائی۔ دونوں نے کہا کہ کچھ بھی نہیں، پھر وہ تھوڑی دیر بیٹھ کر کسی کام کا کہہ کر باہر نکل گیا۔ دوپہر میں مریم خانم جب کپڑے دھونے کے لیے صحن میں آئیں تو وہ بھی اپنا عبایا اور اسکارف لے کر ادھر ہی آ گئی۔ عبایا تو وہ غالباً روز ہی دھوتی تھی، ترکی ہو یا پاکستان۔ حجاب کا یہ مطلب تو نہیں ہوتا کہ صفائی نہ رکھی جائے، بلکہ اس میں صفائی کی زیادہ ضرورت ہوتی تھی۔ وہ کبھی بھی گیلے بالوں پہ اسکارف نہیں اوڑھتی تھی، اور بھلے عبایا سے کپڑے نہ نظر آئیں مگر پھر بھی وہ استری شدہ کپڑے پہنتی اور بال ٹھیک سے بنا کر ہی اسکارف لیتی تھی۔ آنٹی کیا آپ کے پاس عبایا لوشن ہے؟ میرا لوشن ختم ہو گیا ہے۔ اپنا عبایا اسکارف پانی سے بھری بالٹی میں ڈالتے ہوئے اس نے پوچھا۔ وہ عبایا کو سرف سے دھونے کا رسک نہیں لے سکتی تھی اور عبایا لوشن ختم ہو چکا تھا، اب کس سے دھوئے؟ اتفاق سے میرے پاس بھی نہیں پڑا ہوا، تم شیمپو ڈال لو، وہ بھی ٹھیک رہے گا۔ ان کے ہدایت کے مطابق اس نے بالٹی میں تھوڑا سا شیمپو ڈالا اور ہاتھ سے مکس کر دیا۔ مریم خانم مشین میں کپڑے ڈال رہی تھیں، وہ ان کے پاس آ کھڑی ہوئی۔ آنٹی ایک بات تو بتائیں۔ پوچھو، انہوں نے دوران مصروفیت پوچھا۔ جہان کہتا ہے کہ قرآن میں پہلیاں ہوتی ہیں، کیا واقعی ایسا ہوتا ہے؟ دیکھو بیٹا، قرآن بذات خود پہلی نہیں ہے، لیکن اس کے اندر بہت ساری نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر کرتے ہیں، اور یہ تو قرآن خود بھی بار بار کہتا ہے۔ ہاں، تم کہہ سکتی ہو کہ قرآن میں بہت ساری پہلیاں ہیں، مگر آنٹی قرآن تو آسان بنا کر اتارا گیا ہے نا، تو پھر کیا ضروری ہے کہ ہم اس کی ہر پہلی ڈھونڈیں؟ نہیں، قرآن آسان بنا کر نہیں اتارا گیا، اس میں غور و فکر کرنا پڑتا ہے۔ وہ اب مشین کا ٹائمر لگا رہی تھیں۔ لیکن آنٹی، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اس نے قرآن کو آسان بنا کر اتارا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ کہا ہے کہ قرآن کو یسر بنا کر اتارا ہے، لیکن آسان نہیں۔ یسر کا مطلب آسان نہیں ہوتا، یہ تو انگریزی اور دوسری زبانوں میں اس کا ترجمہ آسان کر دیا جاتا ہے، ورنہ اس کا مطلب آسان نہیں ہوتا۔ یسر کہتے ہیں کسی چیز کو تمام ضروری لوازمات سے آراستہ کر کے اسے ریڈی ٹو یوز بنا دینے کو۔ مگر آنٹی، آسان بھی تو اسی چیز کو کہتے ہیں۔ وہ الجھی۔ نہیں بیٹا، آسان کہتے ہیں پیش آف کیک کو، یعنی کسی کو کھانے کے لیے کیک کا ایک ٹکڑا دے دینا، اور یسر کا مطلب ہے کسی کو انڈے، میدا، گھی، چینی وغیرہ اور کیک کی ریسپی دے کر کچن میں بھیج دینا۔ سب اس کے ہاتھ میں ہوگا مگر کیک سے خود بنانا ہوگا۔ اب یہ اس پہ منحصر ہے کہ وہ کیک بناتا ہے یا ان اشیاء سے آملیٹ اور میدے کی روٹی بنا کر اصل مقصد سے ہٹ جاتا ہے۔ انسان کے لیے یہی ہوتا ہے بیٹا جس کی وہ کوشش کرتا ہے۔ مشین زوردار آواز کے ساتھ چل رہی تھی۔ اس کے عبایا کو بھگوئے بھی کافی دیر ہونے کو آئی تھی، سو اس نے بالٹی سے اپنا گیلا عبایا اور اسکارف نکالا اور صحن کے
कोने में लगे सिंक पे ले आई। आंटी, क्या सब गुनाह माफ़ हो जाती है? नल खोलकर दोनों मुट्ठियों से स्याह हरीर को भींचती वो इसकी झाग निकाल रही थी। पानी गटागट की आवाज़ के साथ सिंक के पाइप से नीचे जा रहा था। हाँ, क्यों नहीं? तो फिर वो पीछे क्यों आते हैं? सिंक पे झुके खड़ी, कपड़ा भींच भींच कर इसके हाथ दुखने लगे थे। झाग अब ज़रा कम हुई थी, यानी इसकी आंटी की तरफ पुष्ट थी। वो इनकी सिर्फ आवाज़ सुन सकती थी, यानी कि वो हमें बार बार दिखाई क्यों देते हैं? इसने गीले अबाया को गठड़ी की सूरत बनाकर दोनों हाथों से निचोड़ा। पानी की धारें बहती गईं। तो अच्छा है ना, ऐसे इंसान बार बार माफ़ी मांगता रहता है। फिर एक वक्त आता है कि जब इसके वो गुनाह बदल करने की लिख दिए जाते हैं, लेकिन वो हमारा ताक़ुब ख़त्म क्यों नहीं कर देते? इसके हाथ में अब ठंडा सा अबाया रह गया था। हरीर भी जब कपड़ा था, इसको घड़ी में भी डालकर 2-3 एक शिकन ना पड़ती। इसने कभी भी इसको इस्त्री नहीं किया था। गोल मोल करके रख दो, मजाल है जो चमक मांद पड़े। सच्चे दिल से तौबा करो तो गुनाह नहीं आते पीछे। इसने तार पे अबाया फैलाया और फिर इनके सामने जा खड़ी हुई। वो अब मशीन से गीले कपड़े निकाल रही थीं। खनकियों से इसे अपना अबाया हुआ इसे फुड़फुड़ाता दिखाई दे रहा था। मगर वो कोफ तो देते हैं ना, ये अबाया मुझे कोफ दे रहा है। लगता है अभी हवा का तेज झोंका आएगा और ये उड़ाकर मेरे सारे मंजर पे छाकर इसको तारीक कर देगा। इस बात में मरियम खानम ज़रा सा मुस्कुराईं और टोकरी में से एक क्लिप उठाकर अबाया के ऊपर लगा दिया। हया पल भर को बिल्कुल ठहर गई। अब नहीं उड़ेगा, भले कितना ही फड़फड़ा ले। दुआ भी एक क्लिप की तरह होती है और ये गुनाह इसलिए यूँ फड़फड़ाते हैं ताकि तुम ये याद रखो कि अगर तुम दोबारा इस रास्ते की तरफ गई तो ये क्लिप टूट जाएगा और कपड़ा उड़कर सब पे छा जाएगा। ज़माना इस्लाम में आने के बाद जाहलियत के सब गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं, लेकिन एक दफ़ा फिर गलत रास्ते की तरफ जाने की सूरत में वो पिछले गुनाह ज़िंदा हो जाते हैं और इंसान के इस पुराने ज़माने जाहलियत का भी हिसाब देना पड़ता है। तो गुनाह इसलिए हमें दिखाई जाते हैं कि ताकि हम डरते रहें और बुराई की तरफ दोबारा ना जाएं। हाँ, और ताकि हम खौफ और उम्मीद के दरमियान अल्लाह ताला को पुकारते रहें। इसी को कहते हैं ईमान। मशीन का ड्रायर बरर बजाने लगा था। आंटी इसकी इस तरफ पलट गई। वो बस इनकी पुश्त को देखे गई। बाहरे आयशा की बातें दोहराती थी। आयशा जहान की और जहान मरियम खानम की। हर इल्म वाले पे एक इल्म वाला होता है। बस इंसान को सुनना शुरू कर देना चाहिए, क्योंकि बाज़ लोगों में अल्लाह ने बहुत खैर रखी होती है। और यह सुनना इसने तुर्की एक आकर ही शुरू किया था। तुर्की के खूबसूरत लोगों की खूबसूरत बातें